20 لاکھوں کے جلسے میں احتساب کے لیے پیش کیا ہے۔ میں ادھر کڑا ہوں، میں 3 دن یہاں رہوں گا، جس فرش پر، جس زمین پر میرا کارکن بیٹھتا ہے اور لیٹتا ہے، اسی فرش پر میں ساتھ رہوں گا۔ آپ میرے گریبان پکڑ سکتے ہیں، آپ میرا احتساب کر سکتے ہیں۔ بھی نہیں اور میں